جب تراویح تہجد ایک ہی نماز ہے تو انہوں نے اتنے سارے محدثین نے الگ الگ باب قائم کیے. لہذا تراویح اور تہجد کیا ہے جی؟ تراویح اور تہجد یہ الگ الگ نمازیں ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ویڈیو کلپ اندر کرو اعتراض یمو کورمت پنس پیجس پہ ویڈیو کے ذریعے کہ محدثین ہسا الگ الگ باب گھنمت تراویح الگ اور تہجدس الگ یہ زن ثابت کران تراویح تہجد الگ الگ نماز. چونکہ بہت گزارش نعمان صوبس یا امس مصنفس یم زن کتاب لیچمز کہ اکہ لٹ کرتو میان گزارشات پہ نظر اور ان شاء اللہ یہ مسئلہ گو آز ختم. تراویح تہجد الگ الگ یہ کنہ نماز. مثال کے طور پر نعمان صوب اس ویڈیو الحمد للہ مے بوز سوری اور مے لوک تہ اور ام پتہ یوزن ام مز خلاصہ نیرن خلاصہ نیرن کہ یمو حوالہ سی گو ثابت تراویح تہجد کنہ نماز. سہ کت پہ نعمان صوب ونان تہجدس خاطر محدثین صلاۃ اللیل باب گڑمت پہ بخاری مسلم ترمیزی ابو داود ان حوالہ دن یتن یتن محدثین صلاۃ اللیل باب گڑمت اور تراویح خاطر حس گنمت بابو قیام شہر رمضان یا بابو قیام رمضان یا اتھی ہی باقی ابواب. مثال اکس ویڈیو تہن تھی کرو سماعت ام کیا ونان کہ تراویح تہجدس خاطر کم باب گڑ محدثین. صحیح بخاری تہجد کے لیے باب فضلی قیام اللیل. صحیح بخاری تہجد کے لیے باب فضلی قیام اللیل. صحیح بخاری تہجد کے لیے باب فضلی قیام اللیل. صحیح مسلم میں باب صلاۃ اللیل تہجد کے لیے. سنن ابی داود میں تہجد کے لیے باب فی صلاۃ اللیل. ترمذی شریف میں تہجد کے لیے باب فی فضلی صلاۃ اللیل. یت ویڈیو وچو تیش ون کہ تراویح تہجدس خاطر صلاۃ اللیل تمام کرین غور یت کت پہ اور الحمد للہ یہ گو آز واضح کہ تراویح تہجد کنہ نماز. کت پہ یہ ویڈیو سنس حقس اندر تھی ویڈیو سنس حقس اندر دن مگر لا علم مجھے پتہ آنس ونان کیا تراویح خاطر ہسا قیام رمضان اور تہجد خاطر ہسا صلاۃ اللیل. تراویح خاطر قیام رمضان یا فصل التراویح یہ سوری ویڈیو اگر تھی بوجھو اور تہجد خاطر صلاۃ اللیل. لہذا گوڑ وچو لفظ صلاۃ اللیل تہجد خاطر ام سیت کیا گو ثابت امی سیت گو ثابت کہ تراویح تو تہجد کنہ نماز. مثال کے طور پر مگر یہ ذہنس اندر تھا گڈنت کہ ام ہسا وون صلاۃ اللیل تہجدس ون یعنی بابو صلاۃ اللیل اس آمد حدیث یہ ہسا یا قیام اللیل ام کر زلہ لفظ استعمال صلاۃ اللیل قیام اللیل یہ دنوئی تہجد. مثال صلاۃ اللیل ون مسلم ابو داود ترمذی معتم ملک معتم محمد مشکات مجمع زوائد باقی کتابن قیام اللیل ون بخاری سنن نسائی ابن ماجہ ریاض الصالحین ابن حبان سنن القبرا اور اتن ون شاہ سنن القبرا نسائی سنن القبرا بائی کی المہم قیام اللیل یعنی یمن من قیام اللیل اڑن من صلاۃ اللیل اور صلاۃ اللیل تو قیام اللیل معنی گو تہجد. پتہ بہ کر گزارش نعمان صوبس کہ تھی کرو اکہ لٹ سوچو تھی بیت ویڈیوس پہ تھی وچو تھی ما کور آج یہ مسئلہ حل کہ تراویح تہجد کنہ نماز. سہ کت پہ ترین دہن چہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تراویح پڑھ یت پہ تمام متفق بریلوی دیوبندی اہل الحدیث سری ونان آ ترین دہن پڑھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تراویح باجماعت ترین دہن. چلو کوتاہ پڑھ کیا پڑھ سہ کر ونکین ڈسکس کی یل ترین دہن تمو تراویح پڑھ ژورمہ دہ درائے نم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور ژورمہ دہ کیاز درائے نم موجوب کہ یہ زن یہ تراویح یہ زن یہ قیام اللیل یا یہ زن یہ نماز فلحال ڈسکس کران کہ سہ کس نماز اس یعنی اس میں تھی سی جماعت پڑھ یت آز ون متفقہ تراویح مے ہسا گو خوف یہ گھن تھی پہ فرض گھن کی یعنی تہد شوق وچ گھن فرض گھن تھی پہ یہ متفق. مگر یم سات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ون تم صحابہ ہے مے ہسا باسو یہ گھن تھی پہ فرض گھن تمو کس لفظ کور استعمال تمو اس لفظ استعمال کور سیہ ون تراویح کن تھی ون تہجد دو منٹ کے لیے نتہ اس تراویح تہجد کن مگر یہ تمہید ونکن بنا ترے دہ بعد یل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے تمو کم الفاظ کر استعمال تمو کر تراویح ہند الفاظ استعمال کہین کی تراویح تمہیں پہ گمت استعمال تمو کور
صلات اللیل استعمال کن قیام رمضان استعمال نومان صبح مقدمہ ات پہ صلات اللیل گئی تہجد قیام رمضان گئی تراوی مگر تریمی دہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئی تمو کر لفظ کر استعمال تھی تھو گور یہ حوالس پہ صحیح بخاری اندر سات ہت تو 729 سات ہت تو کنتر یور گھت کھول جو یہ حدیث مبارک صحیح بخاری عائشہ رضی اللہ عنہ نقل کر کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کور بیان ترین دہن تراوی پڑھت ترین دہن باجماعت تراوی پڑھ ژورمہ دہ یل نہ آئے کہ انی خشیت ان تکتب علیکم صلاۃ اللیل انی خشیت ان تکتب علیکم صلاۃ اللیل مے ہسا گو یہ پنہ جائے اندیش کہ یہ زن صلاۃ اللیل اس کیا تمو ترین دہن پڑھم تراوی ات چھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ اللیل ون یمو محدثو تم صلاۃ اللیل ون امیک معنی کت پوچھ تھی تہجد ون کہ صلاۃ اللیل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم استعمال کرن تراوی ہند نماز عائشہ رضی اللہ عنہ نقل کرن تراوی ہندس بارس اندر گو صلاۃ اللیل یہ تھی ون یہ تہجد اس مون یہ تہجد مگر وی مونو تھی تہد مون مے یہ تہجد مگر وی مونو تھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سند وی مونو تھی پنہ ماجہ ہند عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سن تہ عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کر کے نبی صبح فرمو مے ہسا اس خوف کہ یہ صلاۃ اللیل گھو تھی پہ فرض گھن اتھے پہ صحیح مسلم اندر خشیت ان تفرض علیکم صلاۃ اللیل مے ہسا گو پنہ جی یہ تھی پہ گھو فرض گھن کیا صلاۃ اللیل فتعجزوا عنہا تو یہ امس پہ عاجزی تو ہیکو نہ پتہ ادا کرتھ استعمال کیا کرو لفظ صلاۃ اللیل اور تو کیا ون صلاۃ اللیل تہجد او مون مے مون صبح صلاۃ اللیل تہجد اس کرو نہ ناراض مگر تھی مونی وی پنہ ماجہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سوز تمو کرو صلاۃ اللیل استعمال تراوی خاطر وہ تراوی تہجد چھ کونی نماز آز گو یہ بالکل ثابت ان شاء اللہ اگر تھی مطلب اگر کوئی انسان مانو آج بیا گو نہ ماننے کے ہزار بہانے تو چھ مانو تمس خاطر اگر خبر کیا کرو سکت مان لہٰذا یہ تھی ونو صلاۃ اللیل یہ ہسا تہجد مکلو نبی سو کور صلاۃ اللیل کت استعمال تراوی خاطر وہ تراوی تہجد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کونی اور امام بخاری نزدیک تھی اور ان شاء اللہ عائشہ رضی اللہ عنہ کونی اور ان شاء اللہ ان قریب وی نعمان صبح بالکل مے نش کونی یل صلاۃ اللیل مے ون یہ تہجد اور صلاۃ اللیل کور استعمال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تراوی پہ لہٰذا مے ماننس وی کان چارہ ان شاء اللہ دوم صلاۃ اللیل کو ون مے ات مزہ دوم دپان بیاہ ناو عموماً ذکر کران قیام اللیل ہسا گو تر تہجد حالانکہ تھی وچو مے لوک سوری یہ درس ام سن الحمد للہ یم ون یہ ہسا یہ بخارس من قیام اللیل مسلمس من یہ ہسا یہ باغ مسلمس من صلاۃ اللیل صلاۃ اللیل ترمذی صلاۃ اللیل محتم مالک اور قیام اللیل تہ ہسا ون تہجد سہ کت من بخاری شریفس من سنن نسائیس من کیا ون تہجدس بیاہ ناو قیام اللیل صلاۃ اللیل طور پھر ون قیام اللیل قیام اللیل گو رات ہند قیام یہ ہسا تہجدس خاطر مگر بہ کر گزارش بیس یم وچن امام تہاوی حنفی سن تہاوی شریف اور تات من زید بن ثابت نقل کرن کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کور بیان خشیت ان یکتب علیکم قیام اللیل یعنی صحابہ مختلف مختلف الفاظ نقل کرن زید بن ثابت چن خشیت ان یکتب علیکم قیام اللیل وہ قیام اللیل معنی کیا چھو نبی سم کیا پڑھیا ترن دہن تراوی اور قیام اللیل کا چھ ونان تہجدس لہذا ثابت کیا گو قیام اللیل تراوی تہجد کونی نماز لہذا اگر انسانس مانن آس سہ ہی مانتھ نہ ماننا ہزار بہانی اشرف الہدایہ اندر تہد عالم لکھن صف نمبر 168 صف نمبر 168 وار تھزو خیال تو وچو یم ون ام کور ایکسپٹ قیام اللیل ہسا گئی تہجد اور یت من عالم ہند ونان قیام اللیل یعنی تراوی قیام اللیل یعنی تراوی لہذا یہ گو اتن یہ مسئلہ ام پتہ چھ یم دپن ہے تراوی ہسا عموماً الفاظ کم استعمال گسان تراوی اس مجھ گسان استعمال فضل من کام رمضان یا فصل التراوی یا قیام شہر رمضان بالکل قیام شہر قیام باب قیام شہر رمضان بالکل اچھ کور ایکسپٹ مگر سوال شو اگر قیام رمضان مانا شو تراوی امام بخاری رحمہ اللہ شو قیام رمضان صدر حدیث عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
مطلب کیا گوں کہ صلاۃ اللیلہ اندر دی حضرت عاشر دی لفظ احتیس اور قیام اللیلہ اندر دی حضرت عاشر دی لفظ احتیس اور قیام رمضان اندر دی حضرت عاشر دی لفظ احتیس لہذا یہ کیا چھ بانن تراویح ابواب اندر چھو قیام رمضان اندر چھو حدیث عائشہ موجود صحیح بخاری ہے کہ تو کھول حدیث احمد 2013 اتے بڑ فست تراویح یعنی اس تراویح اس متعلق ایک باب ہون گن اگر یہ خالی تراویح مانن گن شیمن ات مس کی حضرت حدیث عاشر دی اللہ تعالی نہ کر کتاب تراویح اس مج حدیث عاشر دی لفظ صحیح بخاری یا فصل فی صلاۃ التراویح یشو علامہ شرمبلی حنفی باب گڑن کیا فصل فی صلاۃ التراویح فصل فی صلاۃ التراویح احمد کو حدیث عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سن حدیث اچھا علامہ نیوی حنفی چھو بالکل صاف الفاظن ونن تراویح باب التراویح بثمان رکعات احمد کو حدیث عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سن حدیث اچھا قیام شہر رمضان یہ سو تراویح اس من من اور مگر علامہ زیلی حنفی چھنا باب فضل فی شہر فی قیام شہر رمضان آت اندر حدیث عائشہ انن امام ابن حمام حنفی قیام شہر رمضان اندر حدیث عائشہ انن یم تمام چ انن حدیث عائشہ کا من قیام شہر رمضان اندر اور پانش حوالہ دی مؤتہ امام محمد سن اور مؤتہ امام محمد اندر تہ چھو یہ تہ ونو یہ سو تراویح باب متہ تراویح باب اندر چھو حدیث عائشہ رضی اللہ تعالی لہذا ثابت کیا گو خلاصہ کیا درا نعمان صوبن دو کہ صلاۃ اللیل تو قیام اللیل گو تہجد مگر صحابہ اس قیام اللیل صلاۃ اللیل مرفون بیان کرن یاسو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تراویح پٹھ نمبر اک نمبر ز انور شاہ کشمیری چ لاسٹ اس پٹھن ختم کرن دبن قال عامت العلماء ان تراویح و صلاۃ اللیل نوعان مختلفان یہ مہسج الگ صلاۃ اللیل الگ اور قیام رمضان الگ والمختار اندی انہما واحد یہ ہسا اکی نماز لہذا یہ حوالن پہ کرو تھی غور انور شاہ کشمیری صبح یہ لوک تو حق تھی کرو یہ حق ایکسپٹ اور ات من پہ ہسا یہ کیا ونان ہر درمی کریں کہ اللہ تعالیٰ منگو اللہ تعالیٰ دین زیادہ ون قدمہ کرنو توفیق والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.